خان حضرات سے گزارش ہے کہ لازم تقاضۂ وقت کو مروز خاطر رکھے، کیونکہ کسی نے کہا تھا کہ اتنے غور سے نہ دیکھ میرے چہرے کی دراڑیں، میں وقت کے ہاتھوں رسوا ہوا ہوں. یقیناً جو قومیں وقت کا احترام نہیں کرتی وقت انہیں رسوا کر دیتا ہے. نائب عجم احترام کے ساتھ جناب عزت مآب قاری محمد داؤد صاحب سے گزارش ہے، قاری محمد داؤد صاحب کہ آپ اسٹیج پر آئیں اور مختصر حاضر ہوں. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بغیر کسی تمہید کے آپ کے سامنے شروع کرنا چاہتا ہوں بآواز بلند درود شریف پڑھنا. ہر گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، ہر گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، ہر گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. اگر تہبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے، ہر گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. شاید چاند اور ستاروں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، توجہ کرنا بہت قیمتی شعر ہے. نہ اتنا زیادہ چاند تاروں اپنے رنگت پر، نہ اتنا زیادہ چاند تاروں اپنے رنگت پر، نہ اتنا زیادہ چاند تاروں اپنی رنگت پر. بھول جاؤ گے. مدینے کا کبوتر ہو پکڑ سکتے نہیں مجھ کو، مدینے کا کبوتر ہو پکڑ سکتے نہیں مجھ کو، بھول جاؤ گے. اگر تہبہ کو جاؤ گے، اگر تہبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے، ہر گنبد جو دیکھو